आई एम दैट अज निसारागा दत्ता महाराज। तमाम सवालात को छोड़ दो सिवाय एक के, मैं कौन हूँ। आखिरकार तुम्हें जो वाहिद हकीकत मालूम है वो ये है कि तुम हो। मैं हूँ आई एम का तसव्वुर कतई है। मैं ये हूँ या मैं वो हूँ नहीं। तुम हकीकत में क्या हो इसको समझने की कोशिश करो। जो कुछ भी तुम नहीं हो उसे ढूंढो। जिस्म, एहसासात, ख्यालात, वक्त, जगह, ये या वो, जो कुछ भी तुम परसीव करते हो वो तुम नहीं हो सकते। दरअसल परसीव करने का अमल खुद इस बात को जाहिर कर रहा है कि तुम वो नहीं हो जो तुम परसीव करते हो। मुकदमा देखो, असल तजर्बा करने वाला एक्सपीरियंसर जहन नहीं है बल्कि मैं हूँ है। मैं हूँ वो रोशनी है जिसमें सब कुछ जाहिर होता है। सेल्फ, हस्ती, वो मुश्तरक अंसर, कॉमन एलिमेंट है जो हर तजर्बे, एक्सपीरियंस की जड़ में है। वो आगही जिसमें सब कुछ होता है। शऊर का पूरा मैदान महज एक फिल्म या धब्बा है। मैं हूँ में ये मैं हूँ की मौजूदगी है जो शऊर को शऊर बनाती है, जो अपने आप से आगाह है और ये बयान से बाहर है क्योंकि इसकी कोई सिफत नहीं है। ये सिर्फ अपने आप का होना है और अपने आप का होना ही सब कुछ है। जो कुछ भी मौजूद है वो मैं हूँ में मौजूद है। कुछ भी मैं हूँ से बाहर नहीं है। कोई दोहरी हकीकत, डुअल रियलिटी नहीं है और इसलिए कोई तकलीफ नहीं है, कोई मसाइल नहीं है। ये मोहब्बत का दायरा है जिसमें सब कुछ कामिल है। जो कुछ भी होता है वो बगैर किसी इरादे के खुद ब खुद होता है, जैसे हाजमा या बालों का बढ़ते रहना। इस बात को समझो और दिमाग की महदूदियतों से आज़ाद हो जाओ। वो कहते हैं कि तुम मैं हूँ में बार बार वापस जाओ, यहाँ तक कि ये तुम्हारा वाहिद मस्कन बन जाए जिसके बाहर कुछ भी मौजूद ना हो। यहाँ तक कि मैं हूँ की एक महदूदियत के तौर पर ईगो ख़त्म हो जाए, तभी सबसे आला हकीकत, अल्टीमेट रियलिटी का अदराक बगैर किसी मेहनत के खुद ब खुद हो जाएगा। चैप्टर 1, मैं हूँ का एहसास। मैं हूँ का एहसास जो मौजूदगी का है सबसे पहले उभरता है। अपने आप से पूछो कि ये कहाँ से आता है या बस इसे खामोशी से देखो। जब जहन मैं हूँ में बगैर मूव किए, हरकत किए रहता है तो तुम एक ऐसी हालत में दाखिल हो जाते हो जिसे अल्फाज में बयान नहीं किया जा सकता मगर जिसे तजर्बा किया जा सकता है। तुम्हें सिर्फ कोशिश करना है और फिर से कोशिश करनी है। आखिरकार मैं हूँ का एहसास हमेशा तुम्हारे साथ होता है। सिर्फ तुमने उसके साथ जिस्म, एहसासात, ख्यालात, तसव्वुरात, इमलाक वगैरह जैसी तमाम चीज़ें जोड़ रखी है। ये तमाम खुदशनासी गलत रास्ते पर डाल देती है। इनकी वजह से तुम अपने आप को वो समझ लेते हो जो तुम नहीं हो। तुम सिर्फ इतना कह सकते हो, मैं ये नहीं हूँ, मैं वो नहीं हूँ। तुम ये नहीं कह सकते कि ये वो है जो मैं हूँ। ये सिर्फ बेमानी सी एक बात होगी। जो कुछ तुम ये या वो के तौर पर दिखा सकते हो वो तुम नहीं हो सकते। यकीनन तुम कोई और चीज़ नहीं हो सकते। तुम कुछ भी महसूस करने के काबिल या तसव्वुर करने के काबिल नहीं हो। फिर भी तुम्हारे बगैर ना कोई तसव्वुर हो सकता है ना कोई तख़य्युल। तुम दिल के एहसासात को, जहन के ख्यालात को, जिस्म के आमाल को देखते हो। मुशाहिदा करने का अमल खुद ये जाहिर करता है कि तुम वो नहीं हो जो तुम मुशाहिदा करते हो। क्या तुम्हारे बगैर कोई मुशाहिदा, तजर्बा हो सकता है? सवाल, मैं इस तक कैसे पहुंचूं? तुम्हें इसे हासिल करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि तुम खुद ही वो हो। ये तुम्हें हासिल करेगा अगर तुम इसे मौका दो।
غیر حقیقی سے اپنا رشتہ ختم کر دو اور حقیقت تیزی سے اور آسانی سے اپنی جگہ لے لے گی۔ اپنے آپ کو یہ یا وہ کچھ ہونے یا کرنے کا تصور کرنا بند کر دو اور تمہیں یہ ادراک ہوگا کہ تم تمام چیزوں کے منبع اور دل ہو۔ اس کے ساتھ ایک عظیم محبت بھی آئے گی جو نہ کسی انتخاب یا ترجیح کی بنیاد پر ہوتی ہے، نہ کسی لگاؤ کی، بلکہ یہ ایک طاقت ہے جو تمام چیزوں کو محبت کے قابل اور محبت کرنے والی بنا دیتی ہے۔ چیپٹر 2، جسم کے ساتھ تمہاری الفت۔ سوال: آپ کے الفاظ حکمت بھرے ہیں، آپ کا رویہ پروقار ہے، آپ میں گریس ہے، لوگ آپ کے پاس آتے ہیں، آپ لوگوں کے پاس نہیں جاتے، پھر آپ اور باقی لوگ ایک جیسے کیسے ہوئے؟ میں ان سب باتوں کے بارے میں کچھ نہیں جانتا اور نہ ہی تمہارے اور اپنے درمیان کوئی فرق دیکھتا ہوں۔ میری زندگی بھی واقعات کا ایک تسلسل ہے، بالکل جیسے تمہاری۔ میں بس صرف ان واقعات سے خود کو ایک نہیں کرتا، میں بے تعلق رہتا ہوں اور اس گزرتی ہوئی حقیقت کو ایک گزرتی ہوئی حقیقت کے طور پر دیکھتا ہوں، جبکہ تم چیزوں کے ساتھ جڑے رہتے ہو اور ان کے ساتھ آگے بڑھتے ہو۔ سوال: آپ اتنے بے پرواہ کیسے ہوئے؟ کوئی خاص بات نہیں، ایسا ہوا کہ میں نے اپنے گرو پر اعتماد کیا۔ انہوں نے مجھے بتایا کہ میں سوائے میں ہوں کے احساس کے کچھ نہیں ہوں، اور میں نے ان کی بات پر یقین کیا۔ ان پر اعتماد کرتے ہوئے میں نے ویسا ہی سلوک کیا اور جو میں نہیں تھا اس کی پرواہ کرنا چھوڑ دی۔ سوال: آپ کو اپنے استاد پر مکمل اعتماد کرنے کی خوش قسمتی کیسے ملی، جبکہ ہمارا اعتماد محض زبانی اور ظاہری ہے؟ مجھے نہیں پتا ایسا کیسے ہوا، بس ایسا ہو گیا، بے سبب ہوا۔ چیزیں بغیر کسی وجہ یا سبب کے ہوتی ہیں، اور آخر کار کیا فرق رکھتا ہے کہ کون کون ہے؟ تمہاری میرے بارے میں بلند رائے صرف تمہاری ایک رائے ہی تو ہے، کسی بھی لمحے تم اسے بدل سکتے ہو۔ رائے کو اتنی اہمیت کیا دینی، خاص طور پر اپنی رائے کو؟ سوال: تو آپ کیا دیکھتے ہیں؟ میں وہی دیکھتا ہوں جو تم بھی دیکھ سکتے ہو، ابھی اور یہاں۔ صرف تمہاری توجہ کا مرکز غلط جگہ پر ہے۔ تم اپنے آپ پر کوئی توجہ نہیں دیتے، تمہارا ذہن تمام چیزوں، لوگوں اور خیالات میں مگن رہتا ہے، کبھی اپنے آپ میں نہیں۔ اپنے آپ کو مرکز توجہ بناؤ، اپنی موجودگی سے آگاہ ہو جاؤ۔ اپنے آپ تک پہنچنے کا راستہ انکار اور رد کرنے سے ہے۔ تمہیں صرف اپنے آپ کو کسی تعریفی جھکاؤ سے آزاد کرنا ہے۔ تمام تعریفیں صرف تمہارے جسم پر اور اس کے اظہار پر لاگو ہوتی ہیں۔ ہم خود کو دریافت کرتے ہیں، سچے ارادے سے جستجو کرتے ہوئے، روزانہ اور گھنٹہ گھنٹہ سوال کرتے ہوئے، اور اپنی زندگی کو اس دریافت میں لگا کر۔ چیپٹر نمبر 3، زندہ لمحے موجود۔ درد اور خوشی کے کناروں کے درمیان زندگی کا دریا بہتا ہے۔ زندگی تبھی مسئلہ بنتی ہے جب ذہن زندگی کے ساتھ بہنے سے انکار کر دیتا ہے اور کناروں پر رک جاتا ہے۔ زندگی کے ساتھ بہنے کا مطلب ہے قبولیت، ایکسیپٹنس۔ جو آئے آنے دو اور جو جائے جانے دو، نہ خواہش کرو نہ خوف کرو۔ جو کچھ ہوتا ہے اسے ویسا ہی دیکھو، کیونکہ تم وہ نہیں ہو جو ہوتا ہے، تم وہ ہو جس پر یہ ہوتا ہے۔ آخر کار تم خود بھی مشاہدہ کرنے والے نہیں ہو، تم وہ آخری ممکنیت ہو، پاسیبلٹی ہو، جس کا ہر طرف پھیلتا ہوا شعور، مظہر اور اظہار ہے۔ میں حقیقت ہوں، کیونکہ میں ہمیشہ اب حال میں ہوں، اور جو میرے ساتھ اب ہے وہ میری حقیقت میں شریک ہے۔ جو کچھ اب پر مرکوز ہے وہ میرے ساتھ ہے، کیونکہ میں ہمیشہ موجود ہوں۔ یہ میری اپنی حقیقت ہے جو میں واقعات میں تسلسل کو دیکھتا ہوں اور کانٹینیوٹی تراشتا ہوں۔ چیزیں اور خیالات ہمیشہ بدلتے رہے ہیں، مگر میں ہوں کا وہ احساس کہ جو اب ہے، اس پل میں ہے، وہ حقیقت ہے۔ وہ کبھی نہیں بدلا، حتیٰ کہ خواب میں بھی نہیں۔ خواہش خوشی کی یاد ہے اور خوف درد کی یاد ہے، دونوں ذہن کو بے چین کرتے ہیں۔ انسانوں کو دیکھو، ان کی خوشی کے لمحے محض درد کے دھارے میں وقفے ہیں۔ ذہن کیسے خوش ہو سکتا ہے؟ سوال:
रूह और जिस्म के दरमियान क्या मोहब्बत ही वो पुल है जो इन दोनों को जोड़ता है? और क्या जहन खला स्पेस पैदा करता है, दिल उसे उबूर करता है। चैप्टर नंबर 4, हकीकत की दुनिया जहन से मावरा है। जैसे हर जहनी चीज, वैसे ही वो जो सबब का कानून, लॉ ऑफ कॉजेशन कहा जाता है, अपने आप से मुतजाद है। कायनात में कोई चीज किसी खास सबब से वजूद में नहीं आती। पूरी कायनात यहाँ तक कि सबसे छोटी चीज के वजूद में हिस्सेदार है। कुछ भी ऐसा नहीं हो सकता था जैसा कि वो है, अगर कायनात वैसी ना होती जैसी कि वो है। जब सब चीजों का माखज़ और बुनियाद ही हर चीज का वाहिद सबब है, तो किसी चीज को कॉजेशन, सबबियत के तौर पर बयान करना एक आलमगीर कानून के तौर पर गलत है। कायनात अपने मवाद की कैदी नहीं है, क्योंकि इसके मुमकनात लामुतनाही हैं। इसके अलावा ये एक मजहर है या एक असूल का इजहार जो बुनियादी तौर पर और मुकम्मल तौर पर आज़ाद है। सवाल: हाँ, ये देखा जा सकता है कि आखिरकार किसी एक चीज को दूसरी चीज का वाहिद सबब कहना बिल्कुल गलत है। फिर भी अमली जिंदगी में हम हमेशा किसी नतीजे को देखकर अमल शुरू करते हैं। हाँ, ऐसी बहुत सारी सरगर्मियां हो रही हैं, क्योंकि जाहिलियत है। अगर लोग ये जान लें कि कुछ भी नहीं हो सकता जब तक कि पूरी कायनात उसे ना होने दे, तो वो कम तवानाई खर्च करके बहुत कुछ हासिल कर सकते थे। ये टाइम का सराब, ये वक्त का धोखा है जो तुम्हें कॉजेशन के बारे में बात करने पर मजबूर करता है। जब माजी और मुस्तकबिल को अब्दी लम्हे मौजूद में एक मुश्तरका नमूने के हिस्से के तौर पर देखा जाता है, तो सबब व असर का तसव्वुर अपनी हकीकत खो देता है और तख्लीक की आज़ादी उसकी जगह ले लेती है। हकीकी दुनिया जहन की पहुंच से बाहर है। हम इसे अपनी ख्वाहिशात के जाल के जरिए देखते हैं, जो खुशी और दर्द, सही और गलत, अंदरूनी और बैरूनी में मुनकसिम है। कायनात को जैसे वो है देखने के लिए तुम्हें जाल से बाहर कदम रखना होगा, और ये करना मुश्किल नहीं है, क्योंकि जाल में बहुत से सुराख हैं। लेकिन ये माखज़ कोई सबब नहीं और ना ही कोई सबब माखज़ है। इसीलिए मैं कहता हूँ कि सब कुछ बेसबब है। तुम ये तलाश करने की कोशिश कर सकते हो कि किसी चीज़ का कैसे होना मुमकिन है, लेकिन तुम ये जान नहीं पाओगे कि किसी चीज़ का ऐसा होना क्यों ज़रूरी है। कोई चीज़ वैसी ही है जैसी वो है। क्यों? क्योंकि कायनात वैसी ही है जैसी वो है। चैप्टर नंबर 5, जो पैदा होता है वो मरता है। तुम कुछ भी जब तलाश करते हो तो कैसे करते हो? अपना जहन और दिल उसमें लगाकर। वहाँ दिलचस्पी होनी चाहिए, मुस्तकिल याद दहानी होनी चाहिए। जो याद रखने की ज़रूरत है वो याद रखना कामयाबी का राज है। तुम उस तक सच्चे इरादे से पहुँचते हो। सवाल: क्या आप ये कह रहे हैं कि सिर्फ जानने की ख्वाहिश काफ़ी है? यकीनन दोनों चाहिए, अहलियतें भी और मौके भी। ये सब सच्चे इरादे के साथ आ जाती हैं। जो सबसे अहम है वो ये है कि तुम तज़ादात से आज़ाद हो जाओ। मंजिल और रास्ता मुख्तलिफ सतहों पर नहीं होने चाहिए। ज़िंदगी और रोशनी में कोई कॉन्फ्लिक्ट, कोई लड़ाई नहीं होनी चाहिए। तुम्हारा रवैया तुम्हारे अकीदे के खिलाफ नहीं होना चाहिए। इसे अब चाहे कहो ईमानदारी, चाहे कहो सालमियत, या चाहे कहो कामलियत। तुम्हें वापस नहीं जाना चाहिए, दोबारा नहीं करना चाहिए, फतह की गई ज़मीनों को नहीं छोड़ना चाहिए। अज़्म और ईमानदारी की पुख्तगी तुम्हें तुम्हारे मकसद तक पहुंचा देगी। अंदर की तरफ मुड़ो। मैं हूँ, तुम जानते हो। इसके साथ रहो जितना वक्त तुम निकाल सको, यहाँ तक कि तुम खुद ब खुद इसकी तरफ वापस आ जाओ। इससे सादा और आसान कोई रास्ता नहीं है। चैप्टर नंबर 6, मेडिटेशन। जो भी ऐब या कमज़ोरी हम अपने अंदर दरियाफ्त करते हैं और उसके असबाब और काम करने के तरीके को समझते हैं, हम उसे सिर्फ इसी जानने से काबू पा लेते हैं। जो लाशऊर था वो शऊर में लाने से मिट जाता है। सवाल: सत्वा या पाकीज़गी को कैसे मजबूत और पाक किया जाए? सत्वा हमेशा पाक और मजबूत होता है,
یہ سورج کی طرح ہے، یہ بادلوں اور مٹی سے چھپا ہوا دکھائی دے سکتا ہے، لیکن صرف دیکھنے والے کے نقطۂ نظر سے۔ چھپاؤ کی وجہوں کے ساتھ معاملہ کرو، سورج کے ساتھ نہیں۔ یہ نہ تو مشکل ہے اور نہ ہی ایک طویل عمل۔ سچائی اور ایمانداری کامیابی کی واحد شرط ہے۔ چیپٹر نمبر 7۔ خالص وجود میں شعور ابھرتا ہے، شعور میں دنیا ابھرتی ہے اور غائب ہوتی ہے۔ جو کچھ بھی ہے وہ میں ہوں، آئی ایم۔ جو کچھ بھی ہے وہ میرا ہے۔ تمام ابتدا سے پہلے، تمام اختتام کے بعد میں ہوں۔ سب کچھ میری موجودگی میں ہے۔ میں ہوں، میں جو ہر زندہ وجود میں چمکتا ہے، حتیٰ کہ غیر موجودگی بھی میرے بغیر ناممکن ہے۔ جو کچھ بھی ہوتا ہے میں وہاں ہونا ضروری ہوں تاکہ اس کی گواہی دے سکوں۔ دنیا کہا جا سکتا ہے کہ ظاہر ہوتی ہے، لیکن یہ نہیں ہے۔ ظاہر ہونے کا وقت کسی وقت بہت طویل ہو سکتا ہے اور کسی دوسرے وقت میں بہت مختصر، لیکن آخر کار یہ دونوں ایک ہی بات ہیں۔ جو کچھ بھی وقت کی حد میں ہے وہ عارضی ہے اور اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ سوال: یقیناً تم وہ اصل دنیا دیکھتے ہو، پہنچے ہوئے ہو، مگر تم تو بہت معمول کے مطابق برتاؤ کرتے ہو۔ یہ تمہیں ایسا ہی لگتا ہے۔ جو تمہارے ذہن میں شعور کا پورا میدان پر قبضہ کیے ہوئے ہے، وہ میرے شعور میں محض ایک دھبا ہے۔ دنیا رہتی ہے لیکن ایک لمحے کے لیے۔ تمہاری یادداشت ہے جو تمہیں سوچنے پر مجبور کرتی ہے کہ دنیا جاری رہتی ہے۔ میں خود یادداشت سے نہیں جیتا، میں دنیا کو جیسی کہ وہ ہے ویسی ہی دیکھتا ہوں، شعور میں ایک عارضی مظہر کے طور پر۔ ماضی اور مستقبل صرف ذہن میں ہیں، میں اب ہوں۔ سوال: دنیا بھی اب ہے؟ کون سی دنیا؟ سوال: جو دنیا ہمارے ارد گرد ہے۔ یہ تمہاری دنیا ہے جو تمہارے ذہن میں ہے، میری نہیں۔ تم مجھے کیا جانتے ہو جبکہ میری بات تمہارے ساتھ صرف تمہاری دنیا میں ہو رہی ہے۔ تمہیں یہ یقین کرنے کی کوئی وجہ نہیں کہ میری دنیا تمہاری دنیا سے یکساں ہے۔ میری دنیا حقیقت ہے، سچ ہے، جیسی کہ یہ دکھائی دیتی ہے، جبکہ تمہاری دنیا ظاہر ہوتی ہے اور غائب ہو جاتی ہے۔ تمہارے ذہن کی حالت کے مطابق تمہاری دنیا کچھ اجنبی ہے اور تم اس سے ڈرتے ہو۔ میری دنیا خود میں ہوں، میں اپنے گھر میں ہوں۔ تمہاری دنیا ذہن کی بنائی ہوئی ہے، ذاتی، ذہن کے اندر بند، ٹکڑے ٹکڑے، عارضی یادداشت کے دھاگے پر لٹکتی ہوئی۔ سوال: تو کیا تمہاری دنیا بھی ایسی ہی ہے؟ اوہو نہیں، میں حقیقتوں کی دنیا میں رہتا ہوں، جبکہ تمہاری دنیا تخیل کی ہے۔ تمہاری دنیا ذاتی، نجی، غیر شریک ہے، بالکل تمہاری اپنی ہے۔ کوئی بھی اس میں داخل نہیں ہو سکتا۔ جیسا تم دیکھتے ہو ویسا کوئی نہیں دیکھتا، جیسا تم سنتے ہو ویسا کوئی نہیں سنتا۔ تمہارے جذبات کو اور تمہارے خیالات کو کوئی نہیں محسوس کر سکتا۔ تمہاری دنیا میں تم واقعی اکیلے ہو، اپنے بدلتے ہوئے خواب میں بند ہو جسے تم زندگی سمجھتے ہو۔ میری دنیا ایک کھلی دنیا ہے، سب کے لیے مشترک، سب کے لیے قابل رسائی۔ میری دنیا میں کمیونٹی ہے، بصیرت ہے، محبت ہے، حقیقی معیار ہے۔ فرد کل کا حصہ ہے، کل فرد میں ہے، سب ایک ہیں اور ایک سب ہے۔ سوال: کیا تمہاری دنیا بھی تمہاری دنیا کی طرح چیزوں اور لوگوں سے بھری ہوئی ہے؟ نہیں، یہ میری خودی سے بھری ہوئی ہے۔ سوال: لیکن کیا تم ہم جیسے دیکھتے اور سنتے ہو؟ ہاں، میں دیکھتا، سنتا، بولتا اور عمل کرتا ہوا نظر آتا ہوں، مگر میرے لیے یہ بس ہوتا ہے جیسے تمہارے لیے ہاضمہ یا پسینہ آنا۔ جسمانی ذہنی مشین اس کا خیال رکھتی ہے، مگر مجھے اس سے کوئی تعلق نہیں۔ جیسے تمہیں بالوں کے بڑھنے کی کوئی فکر نہیں ہوتی، ویسے مجھے الفاظ اور اعمال کی فکر نہیں ہوتی۔ یہ بس ہوتا ہے اور مجھے بے فکر چھوڑ دیتا ہے، کیونکہ میری دنیا میں کبھی کچھ غلط نہیں ہوتا۔